قربان خاطر ساڑن ژور ساسن گاج برابر مے گاج برابر ٹھیک بلائے چھنس ٹور ساس یہ وی لاسٹ پیس بچومت کتان ٹور ساس آ ٹور ساسن کنائی بہ فائنل ہتا یہ لے ٹور ساس ہتا نین وی ٹور ساسن یہ ہاتھوں دت مے واریا گاٹ ہاتھوں چا دے بہ روپیے ساس امس کٹس یم گئی پانچ ہاتھ پانچ ہاتھ دے پگہ چھنس بلائے چھنس بلائے رٹ بھر نکھس ول بھر نکھس ول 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 بھر نکھس یہ کیا زون اس یہ مے یہ قربان چھ مے کر ٹھیک پہ یہ کس مے کر کیا کر یہ مے ہمسایا موجود کرن یہ قربان دپ تو چھ ہمسایا ہاؤن نا یہ لگ اصل ہمسایا ہاؤنس بیس أڑجے یوت ماز کھی پانس بوزا ہتو ماز کھی پانس تمہن ہاؤ أڑجے آہ لگے کیا دارنا دارنا میون دماغ لوگ حسن الدین خوش آئی کیا چھم پتہ باورا وائی ٹو کوٹ آف جیک دارنا دارنا نین نین سوچیں گے تمہیں پیار کر کے نہیں یہ دل بے قرار کر کے نہیں خوابوں میں بسایا تم کو یادوں نے چھپایا تم کو ملوں گی ہمیں جانم کہیں نہ کہیں ہے لا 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 ہے تم ہو کھلتا میں کاسا بدن تم ہو کا یہ مکھڑا ہے لگتی ہے چاند کا ایک ٹکڑا تم کتنی تعریف کرو دیکھ کے آہے بھرتا ہے یہ سوچ کر جانم کہیں نہ کہیں سوچیں گے تمہیں پیار کر کے نہیں یہ دل بے قرار کر کے نہیں ہے لا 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 ہے تم ہو کھلتا میں کاسا بدن دز مارے کوترو آز وسی وری کل سیدے پہ کل سیدے موت لات من کل مزہ پہ تو دنونی سیدے موت یہ ٹیلنٹ کھڑ انگریز لڑکو ڈینجرس وائی کٹس سلم بارو نیر میان تھپ تھپ سی کٹ مے وسان کٹ مہ مر یہ گو حسن الدین یہ گو سوندر یہ گو سوندر تو یتھ مجھے گودود وودود تو یہ گو وی غریب السلام علیکم شبیر بھائی ٹھیک چھو ہت قربان اس کورمت ماز چھ بگر چھ ماز پھو رٹن ات بھائی دیو چائے کپ چیو گڈ یہ گو تھی ماز پھول چائے کپ چیو نہ ات سا نیرو لگس نیرو
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kya sa Husan hai ja theek pa ja. Ahan sa theek sos kha theek. Moshur ju Husan hai ja har koi sha. Ahan sa gasna asun property chuk na uth. Ka ka chu wanan ka agar galaises na kahwat akch asa koshil port agar galaisi jagde. Pohse Husan hai jin cha. Ye chuwa te phalasta. Kya sa wanan acha wanan ke. سکت گو خاز یورڈ نو اے چونت میں اکھچن می کس اوس قربان مازا نو تو ماز کھلا نیا وے ولا ان یو کن کا چوک تھوان اے ٹوکری مس کھٹ یہ کیا سا گو اے چ ماز تو نو یت کد حاضری ہتا یار ہتو چچو دماغ ٹھیکے نو ٹھیک یہ تے سر سی او تھڑن تھڑن تو بوسوٹ نا وا نا یو ار مائنڈ اف ڈینجرس دب اوے انیت نچ حاضری اوے اد اس تو اس نا تہن ناٹ پھل انن نی یہ ہوی واپس اتو ہوت نہ کھے اتو وشت لڑکی کیا چالا نی ہائے خدایا میتے آسان انہ نہ کا ماز پھلا یکنت میں گنی بس بکھما ناٹ پھل میں بوندس دو یت ہاکس پات ناٹ پھل چھن ان کا کاتی بجے یوٹ چھ ننی کا ایز نماز پجے سائتے موجوب ہفتہ سی لاگڈاؤن اس نا میں تو بیچے اس گھر میں دو مہمان کا سلے نظرے چھن کا خدایا بکھما دوہی ہاک السلام علیکم وعلیکم السلام گنی گری گو کھسے او بھئی چھس کیس کھری چھ سون تو میں اکھس یا سو اس یتمن ماز پھل انہ تو یہ کت ماز یہ چھ گو ایمجن گوتھ گوتھ ان تھائی چھ شکر خدایس کن یہ سوز خدایا چائے پیالہ مہ چی نہ نیر بہ نیر سا ہائے خدایا خوف خدا چھن یمن خلقن وچ بڑس مہنوس اگر ماز آسک سوزن تمس سوزان مس اگر خوش کھسک خوش گھسک اڑین سوزان تل تھے مے غریب سوزک ات اندرم ول سا وی خداس کن شکر ول سا مے غریب بکھم ات ست اسے دہی گو یی غریبن اس کت سزان یت گھس بڑس مہنوس آن سور دوستو ازک پہ مین ویڈیو یس چینل پہ اس لیے کرون مین چینل یہ سبسکرائب بیس ورنہ تھی کمنٹس من تہ آو یہ ویڈیو پسند بیس سمکھو بیس ویڈیوس من دیو اجازت السلام علیکم السلام علیکم دوستو اچھ ومے تہ اس سون ویڈیو پسند آمت امہ علاوہ چھ مسٹری ایکسپرٹ اک یوٹیوبر یس زن انڈیا میڈیا کین اپزن ایکسپوز چھ کرن یہ چھ کشمیر ریلیٹڈ ویڈیو تہ بناون یہ چھ واریاہ اصل تہ انفارمیٹو ویڈیو بناون گژھو تہ کریو امس فل سپورٹ ام سنز چینلہ ہنز لنک چھ ڈسکرپشن باکسس منز بیٚیہِ چھُ ایڈوانسس منٛز کشمیٖری بیک بینچرسٕکۍ طرفہٕ عید مبارک بیٚیہِ سمکھو نٔیِس ویڈیوس منٛز دِیِو اجازت السلام علیکم